بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام ہے انتظار حسین فرام لینڈز.pk. آج کی ہماری ویڈیو سٹی ہاؤسنگ کھاریاں کے ریلیٹڈ ہے. سٹی ہاؤسنگ کھاریاں کا آفس اوپن ہو چکا ہے عید کے بعد. عید گزر چکی ہے اور آفس جو ہے وہ اوپن ہو چکا ہے. ڈیولپمنٹ کا سلسلہ اسی طرح جاری ہے اور سٹی ہاؤسنگ کھاریاں نے جیسا اپنا اے اور بی بلاک جو ہے اس کو آن گراؤنڈ کر دیا ہے. اے اور بی بلاک میں جو بڑی خوشخبری کی بات یہ ہے کہ اس ٹائم پہ 4-5 گھر جو ہیں 6 وہ شروع ہو چکے ہیں. اب لوگوں کا رجحان جو ہے وہ اس طرف بڑھ چکا ہے کہ لوگ اب گھر بنائیں گے. سوسائٹی کی ڈیولپمنٹ میں جو ہے وہ تیزی آئے گی. جو بلاکس ہیں پیچھے سی اور ڈی، ان کی جو کمپنی نے جون جولائی کی کمٹمنٹ کی ہوئی ہے پوزیشن کی، وہ بھی پوزیشن جو ہے وہ ایکسپیکٹڈ ہے کیونکہ ڈیولپمنٹ بڑی تیزی سے ہو رہی ہے اور وہ بلاکس جو ہیں وہ بھی تقریباً آن گراؤنڈ ہو چکے ہیں. ان کا کام جو ہے ڈیولپمنٹ کا جو کام ہے وہ کافی سارا کام جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ابھی یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ اب اس ٹائم پہ جو نئی ڈیل آئی تھی، ہم نے 2-4 ویڈیوز بنائی جس میں ہم نے لوگوں کو یہ میسج دیا کہ آپ کے پاس جس کے پاس فائلز پڑی ہیں 5 لاکھ 10 لاکھ 15 لاکھ پیڈ، وہ جو ڈیل کمپنی نے 30% مرجنگ کے ساتھ دی ہے اس میں مرج کروا لیں تاکہ آپ آن گراؤنڈ پلاٹ میں آج شفٹ ہو جائیں فائل سے نکل کے. اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو ساتھ ایک یہ بھی میسج دیں گے کہ آپ نے فائل سسٹم سے ضرور نکلنا ہے اور فائل بائی کرنے سے آپ نے پرہیز کرنا ہے اور فائل کی بجائے آپ آن گراؤنڈ پلاٹ لیں. بے شک آپ کو 2-3-4-5 لاکھ کا کمپرومائز کرنا پڑتا ہے تو کریں، ضرور کریں، لیکن آن گراؤنڈ پلاٹ لیں. اب یہ سٹی ہاؤسنگ کھاریاں کی یہ صورتحال ہے کہ جو گھر ہیں وہ شروع ہو گئے ہیں. اب ایک گھر شروع ہوا، دوسرا ہوا، تیسرا، چوتھا، اسی طرح مطلب گھر جو ہیں وہ اب دن بدن جو ہے وہ تعداد جو ہے بڑھ رہی ہے. اب یہ چیز ہے کہ جیسے ہی گھر بننے سٹارٹ ہونے ہیں، سوسائٹی کی جو ڈیولپمنٹ ہے، جو جیسے سوسائٹی میں رونق بڑھنی ہے، لوگ رہائش پذیر ہو جائیں گے، گھر کمپلیٹ ہو جائیں گے، تو جو آن گراؤنڈ پلاٹ ہیں اے اور بی بلاک کے، ان پلاٹس کے جو ریٹس ہیں وہ بھی ساتھ ساتھ بڑھنے ہیں کیونکہ جیسے ڈیمانڈ بڑھنی ہے، ہر بندے کا دل ہوتا ہے کہ میں آن گراؤنڈ پلاٹ لوں. یا پھر اس طرح کے کافی لوگ ہیں جو کہتے ہیں جی ہم پلاٹ لیتے ہی گھر بنانا شروع کرنا چاہتے ہیں. تو یہ ایک اچھا سائن ہے کہ جو گھر جو ہے وہ شروع ہو چکے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ کلائنٹس کو بھی فائدہ ہوگا، سوسائٹی کا بھی فائدہ ہے اور کلائنٹس کا بھی فائدہ ہے. لیکن جن لوگوں نے انویسٹمنٹ کی ہے ان کے لیے بڑا فائدہ ہے کیونکہ اب کوئی بھی بندہ نقصان میں نہیں ہوگا کیونکہ جس بندے نے آن گراؤنڈ پلاٹ لیا ہوگا وہ کبھی بھی نقصان میں نہیں ہوگا. وہ اپنا جو پلاٹ ہے وہ پروفٹ میں سیل کرے گا کیونکہ پلاٹ پروفٹ میں ہی سیل ہونا ہے. جس بندے نے بھی اب 30 لاکھ کا پلاٹ لیا ہے اس بندے نے 35 لاکھ سے نیچے نہیں بیچنا پلاٹ کیونکہ موقع پہ موجود پلاٹ ہے. فائل والا سسٹم نہیں ہے کہ 75% مائنس. فائلز جو ہیں وہ تو ابھی بھی 75% مائنس پہ جو ہے وہ چل رہی ہیں. وہ آج بھی 75% مائنس پہ ہیں اور سال بعد بھی 75% مائنس پہ ہیں. فائل سے آپ آن گراؤنڈ پلاٹ میں شفٹ ہوں. ابھی اس ٹائم پہ 5 مرلہ 10 مرلہ کی جو کیٹیگری ہے وہ ختم ہو چکی ہے. 14 مرلہ کے پلاٹ بھی آئی تھنک ختم ہو چکے ہیں. 8 مرلہ کے چند پلاٹس جو ہیں وہ اویلیبل ہیں یا 5 مرلہ کے کچھ، لیکن ڈیل جو ہے اس ٹائم پہ ختم ہو چکی ہے. جو اویلیبلٹی تھی وہ شارٹ ہو چکی ہے. اب اویلیبلٹی شارٹ ہو چکی ہے اور پلاٹس بھی آن گراؤنڈ آ گئے ہیں اور گھر بھی بننا سٹارٹ ہو گئے. تو یہ چیز اس چیز کا سائن دیتی ہے کہ اب جو ہے ریٹ بڑھیں گے اے اور بی بلاک کے آن گراؤنڈ کے. اس کے ساتھ ساتھ آگے سی ڈی اور ای ایف جو ہے 2 مہینے کے گیپ پہ کمپنی جو ہے وہ بھی ڈیلیور کر رہی ہے، پوزیشن دے رہی ہے. مزید آپ کوئی بھی ڈیٹیلز لینا چاہتے ہیں، آپ اپنی فائل کو پلاٹ میں مرج کرنا چاہتے ہیں یا اپنی فائل کو سیل کرنا چاہتے ہیں، پلاٹ سیل کرنا چاہتے ہیں، ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر لیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ مزید سٹی ہاؤسنگ کھاریاں کے ریلیٹڈ تمام طرح کی اپڈیٹ سے باخبر رہ سکیں. شکریہ، اللہ حافظ.